تحریک انصاف کی حکومت کی معاشی پالیسیوں کے ثمرات واضح ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ عالمی معاشی درجہ بندی کے ادارے موڈیز نے پاکستان کی آؤٹ لک منفی سے مثبت کر دی ہے۔ عالمی ادارے نے اپنی تازہ رپورٹ میں اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ بین الاقوامی ادائیگیوں کی صورتحال میں بہتری ہوئی ہے۔ عبدالحفیظ شیخ نے ٹویٹر پیغام میں کہا کہ درجہ بندی میں بہتری حکومتی اصلاحات کی کامیابی کا اعتراف ہے۔ پی ٹی وی نیوز کے نمائندے حسن طارق بٹ سے اس آؤٹ لک میں بہتری کی وجوہات اور محرکات جانتے ہیں۔ حسن بٹ، بتائیے گا موڈیز کی رپورٹ میں کیا کچھ کہا گیا ہے پاکستانی معیشت کو لے کر، اور جو معیشت کے اقتصادی اشارے ہیں کیا ظاہر کر رہے ہیں؟ جی بالکل، جو انٹرنیشنل کریڈٹ ریٹنگ ایجنسی ہے موڈیز، اس نے پاکستان کی جو اقتصادی درجہ بندی ہے اس کو B3- مائنس سے B3 مستحکم کر دیا ہے، اور اپنی رپورٹ کے اندر اس نے یہ کہا ہے کہ پاکستان کا جو بیرونی شعبہ ہے اور بالخصوص جو ادائیگیوں کی صورتحال ہے اس میں واضح بہتری آئی ہے۔ اسی حوالے سے مشیر خزانہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ نے اپنے ٹویٹر پیغام کے اندر بھی یہ بات کی ہے کہ موڈیز اس کی جانب سے پاکستان کی معاشی صورتحال میں واضح بہتری کا اعتراف ثابت کرتا ہے کہ پاکستان کی جو اقتصادی صورتحال ہے اس کو انٹرنیشنل سطح کے اوپر ریکگنائز کیا جا رہا ہے، اور اس سے پوری دنیا کے جو دیگر سرمایہ کار ہیں، جو دیگر مالیاتی ادارے ہیں، وہ بھی پاکستان میں ان کا جو انٹرسٹ ہے وہ مزید مضبوط ہوگا۔ پچھلے چند ماہ کی اکنامک ڈیولپمنٹ دیکھیں تو آپ نے دیکھا کہ اسٹاک مارکیٹ آل ٹائم ہائی پر چلی گئی، 40% کا اس میں اضافہ ہوا، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے اس میں 73% کی کمی آئی، آپ کے ٹریڈ ڈیفیسٹ میں کلوز ٹو 40% کی کمی آئی، اور اس کے ساتھ آپ نے دیکھا کہ روپے کی قدر میں استحکام واپس آیا، ہم نے دیکھا کہ زر مبادلہ کے ذخائر بڑھے، اس کے ساتھ ساتھ عالمی بینک کی بھی جو رپورٹ ہے اس نے بھی ایز آف ڈوئنگ بزنس میں پاکستان کی درجہ بندی میں 28 پوائنٹ کا اضافہ کیا۔ تو یہ وہ تمام اقدامات ہیں جس سے پوری دنیا آج اس کا اعتراف کر رہی ہے کہ پاکستان میں وہ سالڈ ایک پلیٹ فارم بنا دیا گیا ہے جس کو استعمال کرتے ہوئے یہ ملک اب ترقی کی نئی بلندی تک جائے گا۔ جی۔